Welcome to Injili Media. पोप फ्रांसिस मुख्तसर अलालत के बाद 21 अप्रैल 2025 को इंतकाल कर गए। पोप फ्रांसिस का ताल्लुक अर्जेंटाइन के शहर ब्यूनस आयरस से था और उनका असल नाम जॉर्ज मारियो बर्गेग्लियो था। पोप फ्रांसिस उनका एडॉप्टेड नाम था। पोप फ्रांसिस एक नहायत ही मुनफरिद शख्सियत के मालिक थे। वो पहले पोप थे जो यूरोप से बाहर किसी मुल्क से चुने गए, यानी लैटिन अमेरिका के मुल्क अर्जेंटाइन से, और उनका ताल्लुक जेसुइट ऑर्डर के साथ था। गोया वो पहले जेसुइट प्रीस्ट थे जो पोप चुने गए। पोप फ्रांसिस की उम्र 88 बरस थी और वो डबल निमोनिया का शिकार होने के बाद रिकवर ना कर सके और अपने खालिक हकीकी से जा मिले। अपने मौत तक वो काफी फाल रहे। जुमे रात को पोप रोम की एक जेल में कैदियों से मिलने गए। हफ्ते के रोज वो सेंट पीटर बसिलिका गए और संडे अपने मामूल के मुताबिक वो बालकनी पर आकर लोगों से मुखातिब भी हुए। पोप फ्रांसिस ने इस साल अपनी अलालत के बायस ईस्टर की सर्विस को लीड ना किया। पोप फ्रांसिस ने जिन लोगों से अपनी आखिरी मुलाकात की उनमें से हाई प्रोफाइल मुलाकात अमेरिका के वाइस प्रेसिडेंट JD वैंस के साथ थी। इंतकाल करने वाले पोप्स को अक्सर सेंट पीटर के बेसिलिका के तहखाना में या क्रिप्ट में दफनाया जाता है, लेकिन पोप फ्रांसिस की अपनी हदायत या वसीयत के मुताबिक उन्हें सेंट मारिया के चैपल में दफनाया जाएगा। इससे पहले इस चैपल में माजी के 6 और पोप दफन हैं। पोप फ्रांसिस को 1969 में कैथोलिक प्रीस्ट के तौर पर ऑर्डेन किया गया। 1998 में उन्हें आर्च बिशप ऑफ ब्यूनस आयरस मुकर्रर किया गया और 2001 में उन्हें कार्डिनल का रुतबा हासिल हुआ। 2013 में पोप बेनेडिक्ट के इस्तीफा के बाद 13 मार्च 2013 को वो पोप मुंतखब हुए। आमतौर पर पोप मुंतखब करने के लिए काफी दिन सर्फ हो जाते हैं, लेकिन पोप फ्रांसिस सिर्फ एक दिन में ही मतलूबा वोट्स हासिल करने के बाद पोप मुंतखब हो गए। उनके प्रेडिसेसर यानी पोप बेनेडिक्ट भी एक ही दिन में कार्डिनल्स के कॉन्क्लेव में होने वाली वोटिंग से मुंतखब हो गए थे। नए पोप का इंतखाब सिर्फ पोप की वफात की सूरत में या पोप के इस्तीफा देने की सूरत में ही होता है, लेकिन पोप फ्रांसिस से पहले पोप बेनेडिक्ट वो वाहिद पोप थे जो 600 साल के दौरानिया में इस्तीफा देने वाले या अपने ओहदे से एब्डिकेट होने वाले वाहिद पोप थे। पोप की डेथ के बाद आमतौर पर सबसे पहला जो काम किया जाता है वो ये है कि वेटिकन सिटी के कैमरलैंगो यानी कि जो इंचार्ज होते हैं, सुपरवाइजर होते हैं, मैनेजमेंट करने वाले होते हैं, वो इस बात को कंफर्म करते हैं कि पोप की हकीकत में डेथ हो चुकी है। मौजूदा कैमरलैंगो कार्डिनल केविन फेरल हैं, तो गोया पोप फ्रांसिस की डेथ की तस्दीक करने वाले कार्डिनल केविन फेरल ही हैं, क्योंकि मौजूदा होली सीज के इंचार्ज वही हैं और नए पोप के इंतखाब के तमाम मराहल की सुपरविजन भी वही करेंगे। फौत होने के बाद पोप की बॉडी को आमतौर पर एक ओपन कॉफिन में रखा जाता है और ये कॉफिन एलिवेटेड बियर होता है, यानी कि ये जमीन से चंद फुट ऊपर एक प्लेटफॉर्म या छोटे से स्टेज पर रखा जाता है और इस स्टेज को या प्लेटफॉर्म को कैनालेटो या डेथ बेड भी कहा जाता है। जिस कमरे में पोप की डेथ होती है उस कमरे को फौरन सील कर दिया जाता है और पोप की बॉडी को वहां से रिमूव करके आमतौर पर एक चैपल में रख दिया जाता है। पोप के फौत होने के बाद पोप की जो मोहर होती है वो होली सीज का इंचार्ज कुछ और कार्डिनल्स की मौजूदगी में उन्हें विटनेस के तौर पर बुलाकर पोप की मोहर या सील या अंगूठी को तोड़ दिया जाता है ताकि इसका कोई बाद में गलत इस्तेमाल ना कर सके और कोई गलत या फेक डॉक्यूमेंटेशन ना कर सके। इसके बाद पोप की बॉडी को इम्बाम करने के लिए उस मखसूस जगह पर मुंतकिल किया जाता है और ये सब वेटिकन सिटी के अंदर ही होता है। पोप फ्रांसिस की बॉडी को फॉर्मलिन केमिकल के साथ इम्बाम किया जाएगा। इम्बाम करने के प्रोसेस का मकसद
یہ ہوتا ہے کہ باڈی میں سے خون نکال کر اس میں یہ لیکوڈ بھر دیا جائے تاکہ باڈی ڈکے نہ ہو اور اس میں سے اسمیل نہ آنا شروع ہو جائے۔ باڈی کو عام طور پر اپوسٹلز چیپل میں رکھا جاتا ہے اور وہاں ان کی نگرانی سوئس گارڈز کرتے ہیں تاکہ باڈی کے قریب کوئی شخص نہ جا سکے۔ کسی بھی پوپ کی باڈی کو رکھنے کے لیے 3 طرح کے کفن استعمال کیے جاتے ہیں۔ یہ کفن یا تو سائپرس ووڈ یا لیڈ اور یا پھر اوک ٹری کے یعنی بلوت کے درخت کی لکڑی سے بنے ہوتے ہیں۔ پوپ فرانسس کی وصیت کے مطابق ان کا کفن ایک عام لکڑی سے بنایا جائے گا اور اس کی ہر طرف زنک سے اسے سیل کیا جائے گا۔ پوپ کی باڈی کو 3 دن کے لیے سینٹ پیٹرز بیسیلکا میں پبلک ویونگ کے لیے رکھا جائے گا۔ چوتھے دن ان کو ان کی بیریل پلیس یعنی کہ دفن کرنے کی جگہ پر لے جایا جائے گا۔ پوپ فرانسس کی وصیت کے مطابق انہیں سینٹ ماریا چیپل میں دفن کیا جائے گا۔ پوپ کی وفات کے 1 ہفتے کے بعد ایک کانکلیو یعنی کہ وہ مجلس بیٹھے گی جو نئے پوپ کا انتخاب کرے گی۔ کانکلیو کا مطلب ہوتا ہے سیکریسی، یعنی کہ یہ تمام مراحل نہایت ہی سیکریسی میں خفیہ انداز سے طے پاتے ہیں۔ 1271 میں ایک عجیب واقعہ پیش آیا جب پوپ گریگری X ایک کروسیڈ پر گئے ہوئے تھے اور انہیں واپس آنے میں 8 ماہ لگ گئے، لیکن ان کی جگہ کافی عرصہ کسی پوپ کو مقرر نہ کیا گیا اور پوپ کا عہدہ خالی رہنے کے بعد سیکرٹ کانکلیو بلایا گیا اور پھر ایک نیا پوپ چنا گیا یعنی پوپ گریگری X۔ نئے پوپ کا انتخاب کچھ اس طرح سے ہوتا ہے کہ ہر روز 2 بار نئے پوپ کے لیے ووٹنگ کی جاتی ہے اور ہر کارڈینل جو اس پروسیس میں شامل ہوتا ہے وہ ایک دوسرے کو ووٹ کرتا ہے۔ اس سال 173 کارڈینل جو دنیا بھر میں سے وہاں آئیں گے وہ اس پروسیس میں شامل ہوں گے۔ یہ کانکلیو یا یہ مجلس یا خفیہ مجلس ویٹیکن سٹی میں ہی ہوتی ہے اور جس مقام پر یا جس چیپل یا جس ایریے میں یہ تمام پروسیس ہوتا ہے اس میں جتنے بھی کارڈینلز ہوتے ہیں انہیں تمام دنیا سے گویا الگ تھلگ کر دیا جاتا ہے اور انہیں کسی طرح کی کوئی الیکٹرانک ڈیوائسز استعمال کرنے سے منع کیا جاتا ہے، یعنی وہ نہ تو ٹیلی فون اور نہ ہی کوئی اور ڈیوائس یوز کر سکتے ہیں جس سے ان کا رابطہ دنیا میں کسی اور کے ساتھ ہو سکے۔ اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ تمام مرحلہ نہایت ہی سیکریسی میں ہو اور کسی طرح سے بھی نئے پوپ کے انتخاب میں کوئی انفلوئنس نہ کیا جا سکے۔ تمام کارڈینلز اس پروسیس میں ہر روز 2 بار ووٹنگ کرتے ہیں اور یہ سلسلہ تب تک جاری رہتا ہے جب تک کسی آخری ایک کینڈیڈیٹ پر 2/3 کارڈینلز کی اکثریت رضامند نہ ہو جائے اور وہ 2/3 ووٹ حاصل کرنے والے کینڈیڈیٹ کو پوپ ڈکلیئر کر دیا جاتا ہے۔ ہر بار جو ووٹنگ کے لیے پیپر استعمال ہوتے ہیں اور وہ بھی بڑے مخصوص پیپر ہوتے ہیں اور ان پر استعمال ہونے والی انک بھی بڑی مخصوص ہوتی ہے تاکہ کسی طرح کی کوئی بدعنوانی نہ پیش آ سکے۔ ہر بار ان پیپرز کو جلا دیا جاتا ہے اور ان جلے ہوئے پیپرز سے اٹھنے والے دھوئیں سے یعنی کہ جو بلیک اسموک ہوتی ہے لوگوں کو یہ ظاہر کیا جاتا ہے کہ ابھی تک پوپ نہیں چنا گیا۔ تب تک یہ عمل جاری رہتا ہے جب تک کہ اس جگہ پر موجود چمنی میں سے سفید دھواں نہ نکلے۔ سفید دھواں نکلنے کی صورت میں یہ ظاہر ہوتا ہے کہ نئے پوپ کا انتخاب ہو چکا ہے۔ ووٹنگ اور نئے پوپ کے انتخاب کا یہ سلسلہ سسٹن چیپل میں عمل میں لایا جاتا ہے۔ پوپ منتخب ہونے کے بعد عام لوگوں کو چمنی میں سے سفید دھوئیں کے ذریعے معلوم ہو چکا ہوگا کہ نیا پوپ منتخب ہو چکا ہے، لیکن کارڈینل فیرل جو کہ ہولی سیز یعنی ویٹیکن سٹی کے انچارج ہیں، مینجمنٹ کرنے والے ہیں اور سارے پروسیس کی نگرانی کرنے والے ہیں، وہ آ کر یہ اعلان کریں گے کہ ایبموس پاپام ہمارے پاس ایک نیا پوپ ہے، یعنی نیا پوپ منتخب ہو چکا ہے۔ تو اس طرح سے نئے پوپ کا انتخاب ہوگا اور انتخاب ہونے کے بعد سفید دھوئیں سے ظاہر کیا جائے گا کہ پوپ منتخب ہو چکا ہے اور یوں ساری دنیا کو اور خاص طور پر کیتھولک چرچ کے لوگوں کے لیے ایک نئے دور کا آغاز ہوگا جب ان کو ایک نیا پوپ مل جائے گا۔ تو یہ ہے وہ پروسیس جو نئے پوپ کو منتخب کرنے کے لیے عمل میں لایا جاتا ہے۔ Thanks for watching.